बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों नाजरीन, इस वीडियो के अंदर आज हम आपको हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का वाक़या बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत कासिम हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहबजादे हैं, यानी आपके बेटे हैं। तो आइए नाजरीन जानते हैं हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की करबला में शहादत का वाक़या। आपने जनाब कासिम बिन हसन का नाम सुना होगा। ये अहले बैत के बहुत से जवानों की शहादत के बाद हज़रत इमाम हुसैन से जंग की इजाज़त तलब करने के लिए हाजिर हुए। ये हज़रत इमाम हुसैन के हकीकी भतीजे यानी हज़रत हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़र्जंद अंजुमन और हज़रत इमाम अली मकाम की दुख्तर नेक अख्तर बीबी सकीना से इनकी निस्बत भी तय हो चुकी है। छोटा सा कद, नौजवानी का आलम, सब्ज़ा आगाज़, एक पेकर हुस्न जमाल है जो हज़रत इमाम से गर्दन कटाने की इजाज़त तलब कर रहा है। इमाम अली मकाम ने मोहब्बत भरी नज़रों से भतीजे और होने वाले दामाद को एक निगाह भर कर देखा। कल्ब में एक ठेस लगी और दिल के जज्बात आंसू बनकर पलकों पर नमूदार हो गए। फरमाया कि बेटा कासिम, तुम मेरे भाई की निशानी और यादगार हो। तुम मेरे लिए एक भाई की अहम निशानी हो। अब उनकी याद आने पर मैं तुम्हीं को देखकर मैं तुमसे तसल्ली हासिल करता हूँ। भला मुझे कब और किस तरह गवारा हो सकता है कि तुम मेरे सामने खाक व खून में तड़पते हुए गला कटाओ और मैं देखता रहूँ। बेटा, मैं इस सदमे जान खा को बर्दाश्त करने की ताव व ताकत नहीं रखता, इसलिए मैं तुम्हें जंग में जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। लेकिन जनाब कासिम की बेकरारी और गिरिया उजारी देखकर और उनके इसरार से मजबूर होकर बिलाखिर हज़रत इमाम हुसैन ने उन्हें मैदान जंग में जाने की इजाज़त दे दी। हज़रत कासिम शौक़ व शहादत में इस कदर वारफ्ता थे कि इजाज़त पाते ही खुशी से उछल पड़े और जल्दी जल्दी जंगी लिबास पहनकर और हथियारों से मुसल्ला होकर पहले खेमे में तशरीफ़ ले गए और सब अहले खेमा को आखिरी सलाम करके हज़रत इमाम की खिदमत में हाजिर हो गए। ममता की मारी माँ, जान छिड़कने वाली फुप्पी और दुल्हन बनने की आस लगाने वाली मंगेतर बीबी सकीना ने दुनिया से सफ़र करने वाले मुसाफिर का आखिरी दीदार किया और जोश गम से सबकी आंखें अश्कबार हो गईं कि अब चंद मिनटों में ये नूर की तस्वीर खाक व खून में मिल जाने वाली है। जब इमाम अली मकाम को आखिरी सलाम करके रवाना होने लगे तो हज़रत इमाम ने आगे बढ़कर निहायत गर्मजोशी के साथ भतीजे को अपने सीने से लगा लिया और दुआएं देकर विदा फरमाया। जनाब कासिम हज़रत इमाम हुसैन से रुखसत होकर जोश जिहाद में भरे हुए घोड़ा दौड़ा कर अशकिया की सफ़ों के सामने पहुंच गए और रिज्ज़ के चंद अशार पढ़कर फरमाया, ए यजीदियों, अब जिसके सर पर मौत सवार हो वो मेरे सामने आए और मेरी शमशीर आबदार की असदुल्ला ही मार से अपने खून में नहाएं। शहजादे की इस हाशमी ललकार से गिरोह अशकिया पर ऐसी हैबत सवार हो गई कि बावजूद बार बार की पुकार और ललकार के किसी में ये ज़रूरत और हिम्मत नहीं हुई कि आपके सामने आता। इब्न साद ने जब ये देखा कि यजीदी लश्कर में से कोई भी हज़रत कासिम के मुकाबले के लिए नहीं निकलता तो उसने अजरक शामी सिपह सालार को पुकारा जो यजीद की तरफ से सालाना 10,000 दिनार तनख्वाह पाता था। जब अजरक शामी इब्न साद के पास पहुँचा तो इब्न साद ने कहा कि ए अजरक, देख, ये बड़ी देर से ये नौजवान मुकाबले की दावत दे रहा है, मगर हमारे लश्कर में से किसी की भी ये ज़रूरत नहीं होती कि इसके चैलेंज का जवाब दे सके। इसलिए अब मैं तुझको हुक्म देता हूँ कि तू 1000 सवार लाकर इसका मुकाबले के लिए मैदान में निकल पड़। अजरक ने गज़बनाक होकर कहा, ए इब्न साद, तुझे शर्म नहीं आती कि तुझ जैसे नामी गिरामी पहलवान को, जिसकी हैबत से मिस्र और शाम की ज़मीन दहल रही हो, एक ऐसे कमसीन लड़के से लड़ने के लिए भेज रहा है जिसके मुंह से माँ की दूध की बू आ रही है। ए इब्न साद, सारा मिस्र और शाम जानता है कि मैं अकेला 1000 बहादुराने नामदार का मुकाबला करता हूँ कि आज मैं एक बच्चे का मुकाबले में जाकर अपनी नाक कटा दूँ। अगर मैंने इस बच्चे को कत्ल कर दिया, जब भी मैं बदनाम हो जाऊँगा कि मैंने एक बच्चे से जंग की, खुदा की कसम, अगर तू मेरे जिस्म के पुर्जे पुर्जे उड़ा देगा जब भी मैं एक बच्चे के खून से अपनी तलवार को आलूदा नहीं करूँगा। इब्न साद ने कहा कि ए अजरक, अरे तू किस घमंड में है? तू इनकी कमसीनी और नाजुक बदनी को मत देख। अफसोस तू इन्हें पहचानता नहीं कि ये कौन है। अरे ये शेर दिल हज़रत इमाम हसन मुज्तबा के फ़र्जंद अर्जुमन और फ़तेह खैबर अली हैदर के पोते हैं। खुदा की कसम, अगर ये भूखे प्यासे ना होते तो अकेले ही कहरे इलाही की बिजली बनकर हमारे पूरे लश्कर के हुरमाने ज़िंदगी को खाक बना डालते। जब इब्न साद ने लगातार इसरार से अजरक शामी को मजबूर कर दिया तो उसने कहा कि ए इब्न साद, ख्वाह कुछ भी हो जाए मगर मैं इस बच्चे से तो नहीं लड़ूंगा। तेरी ख्वाहिश है
تو اس جنگ میں میرے 4 فرزند موجود ہیں جو شجاعت اور دلاوری میں شعرائے آفاق ہیں۔ میں ان میں سے ایک کو بھیج دیتا ہوں، وہ چند منٹوں میں اس کا سر کاٹ کر لے آئیں گے۔ چنانچہ ازرق کا ایک بیٹا صبا رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر اپنی قیمتی تلوار چمکاتا ہوا اور بادل کی طرح گرجتا اور دراتا ہوا میدان میں نکلا۔ حضرت قاسم نے اس کو آتا دیکھ کر نہایت بے خوفی کے ساتھ یہ فرمایا کہ افسوس تیرے باپ کو تجھ پر رحم نہیں آیا کہ تجھ کو میری تلوار لقمہ بنانے کے لیے میدان میں بھیج دیا۔ اچھا آگے بڑھ۔ چنانچہ جیسے ہی وہ حملے کے لیے آگے بڑھا، حضرت قاسم نے اپنا خنجر اس کے شکم میں بھونک دیا اور وہ اس زخم کی تاب نہ لا کر گھوڑے کی ذہن سے زمین پر گر پڑا۔ پھر آپ نے نہایت ہی پھرتی اور چابک دستی کے ساتھ جھپٹ کر اس کی تلوار چھین لی اور اس کے لمبے لمبے بالوں کو پکڑ کر جو گھوڑا دوڑایا تو وہ گھسیٹتے گھسیٹتے مر گیا۔ پھر آپ نے اس کی لاش کو گھوڑے کے ٹاپوں سے روند کر اس کی ہڈیوں کو بھی چکنا چور کر دیا۔ ازرق کا دوسرا بیٹا اپنے بھائی کو اس طرح قتل ہوتا دیکھ کر آپے سے باہر ہو گیا اور دیوانہ گھر آگے بڑھ کر ایک دم جناب قاسم پر قاتلانہ حملہ کر دیا۔ حضرت قاسم نے مڑ کر ایسا پینترا بدلا کہ دشمن کا وار کھالی گیا اور آپ نے پلٹ کر اس کے پہلو میں ایسا نیزہ مارا کہ ادھر سے ادھر پار ہو گیا اور وہ وہیں گھوڑے سے گر کر زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ پھر ازرق کا تیسرا بیٹا حملے کے لیے جھپٹا تو آپ نے اس کو بھی ایک نیزہ مار کر ہلاک کر دیا۔ اب ازرق کا چوتھا بیٹا اپنے 3 بھائیوں کا انتقام لینے کے لیے پاگلوں کی طرح تلوار گھماتا ہوا دوڑ پڑا اور منہ میں جھاگ بھر کر گالیاں دینے لگا۔ حضرت قاسم نے فرمایا کہ بدلگام ہوش میں آ، عورتوں کی طرح گالیاں اور کوسنے دینا مردوں کی شان نہیں ہے، اگر جرت ہے تو آگے بڑھ کر حملہ کر۔ وہ کہنے لگا کہ قاسم تم نے میرے 3 بھائیوں کو قتل کر دیا، خدا کی قسم جب تک میں تمہیں قتل کر کے اپنے بھائی کا بدلہ نہ لوں گا مجھے قرار نصیب نہیں ہو سکتا۔ حضرت قاسم نے ہنس کر فرمایا کہ مت گھبرا، میں تجھے قرار دینے اور تجھ کو تیرے بھائیوں کے پاس پہنچا دینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ کہا اور تلوار کا ایک ایسا بھرپور جاچا تلا ہاتھ مارا تو مغرور کا سیدھا ہاتھ کٹ کر دور جا پڑا اور وہ جان بچا کر بھاگ نکلا۔ آپ نے للکارتے ہوئے اس کا تعقب فرمایا مگر وہ اپنے لشکر میں جا گھسا اور زخم کی تاب نہ لا کر گھوڑے سے گر پڑا اور مر گیا۔ ازرق اپنے 4 ہونہار اور مشہور شاہ سوار بیٹوں کو اس طرح ذلت کے ساتھ قتل ہوتا دیکھ کر گیز و غضب میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھا اور منہ میں جھاگ بھر کر غصے میں دانت پیستے ہوئے اور جہالت میں داڑھی کے بال نوچتے ہوئے گھوڑا کدا کر میدان میں نکل پڑا اور کہنے لگا کہ بچے، تم نے بچوں کو تو مار لیا لیکن اب تیرا مجھ سے پالا پڑا ہے، سنبھل جا کہ اب تیری زندگی کے صرف چند ہی لمحات باقی رہ گئے ہیں۔ جناب قاسم نے حکارت کے ساتھ اس کو جواب دیا کہ ازرق ذرا ہوش کی دوا کر، تو شامیوں کے لیے طاقت کا پہاڑ ہوگا۔ ابھی تک تو نے ہاشمی گھرانے کے شیروں کو نہیں دیکھا ہے، ہماری رگوں میں حیدر کرار کا خون ہے، ہماری نگاہیں قہر و جلال کے سامنے تو ایک مکھی اور مچھر سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا۔ ازرق یہ خون کھولا دینے والا تانا سن کر اور بھی آگ ببولے ہو گیا اور نیزہ بازی شروع کر دی، لیکن جب یہ دیکھا کہ برابر کی چوٹیں ہیں تو غضبناک ہو کر تلوار نکال لی۔ حضرت قاسم نے بھی تلوار کھینچ لی اور آگے بڑھے تو ازرق نے آنکھیں پھاڑ کر غور سے دیکھا اور حیران ہو کر پوچھا کہ قاسم، یہ تلوار تو میرے لڑکے کی ہے، یہ تمہارے ہاتھ کہاں سے آ گئی؟ حضرت قاسم نے ہنس کر فرمایا کہ ہاں، تیرا بیٹا اپنی یادگار کے طور پر یہ تلوار مجھے اس لیے دے گیا ہے تاکہ اسی سے میں تجھے موت کا ذائقہ چکھا کر تجھے تیرے بیٹوں کے پاس پہنچا دوں۔ ازرق یہ سن کر فرتے غضب سے بفر گیا اور جو ہی حملے کے لیے تلوار اٹھائی، حضرت قاسم نے فرمایا کہ ازرق سنبھل، ہم تجھے بڑا تجربے کار شاہ سوار سمجھتے تھے مگر تم تو بالکل ہی اناڑے نکلے، تم کو اپنی گھوڑے کی پیٹی کا بھی دھیان نہیں کہ وہ ڈھیلی ہو چکی ہے۔ ازرق جلدی سے جھک کر گھوڑے کے تنگ کو دیکھنے لگا، اتنے میں حضرت قاسم نے اس کی کمر پر تلوار کا ایسا بھرپور ہاتھ مارا کہ وہ 2 ٹکڑے ہو گیا اور آپ اچھل کر اس کے گھوڑے پر سوار ہو گئے اور حضرت امام کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے کہ چچا جان پیاس پیاس۔ امام حسین تشنکام نے فرمایا کہ نور نظر، ذرا دیر اور صبر کرو، ان قریب تم نانا جان کے مقدس ہاتھوں سے جام کوثر پی کر سیراب ہو جاؤ گے۔ چچا جان کا فرمان سن کر حضرت قاسم پھر میدان کی طرف پلٹ پڑے اور یہ دیکھا کہ ابن سعد قلب لشکر میں کھڑا ہو کر یزیدی فوجوں کی کمان کر رہا ہے۔ آپ نے سوچا کہ کیوں نہ اسی خبیث کو قتل کر کے سرخرو ہو جاؤں، چنانچہ برق کاتف کی طرح گھوڑا چمکا کر قلب لشکر میں پہنچ گئے، مگر دشمنوں نے ہر طرف سے آپ کو گھیر لیا اور چاروں طرف سے آپ پر نیزہ اور تلوار کی بوچھار شروع کر دی، یہاں تک کہ 27 زخم کھا کر آپ نڈال ہو گئے
اور گھوڑے سے گر پڑے۔ شیش بن سعد منحوس نے آپ کے سینے پر ایک نیزہ مارا۔ اس وقت آپ نے فرمایا، اے چچا جان، میری خبر گیری فرمائیے۔ حضرت امام حسین بھتیجے کی دردناک پکار سن کر دوڑ پڑے اور دیکھا کہ پیکر نور خاک و خون میں تڑپ تڑپ کر دم توڑ رہا ہے۔ امام نے مقدس لاش کو انتہائی محبت سے گود میں رکھ لیا اور چہرہ پر نور سے خاک و خون کے دبوں کو صاف کرنے لگے۔ اتنے میں قاسم جانباز نے آنکھیں کھول دی اور اپنا سر امام کی آغوش رحمت میں دیکھ کر فرط مسرت سے مسکرائے اور ایک دم اپنی نقد جان خالق دو جہاں کے نام پر قربان کر کے دارالجنا کے مہمان بن گئے۔ اس طرح حضرت قاسم کے تینوں بھائی عبداللہ بن حسن اور حضرت عمر بن حسن اور حضرت ابوبکر بن حسن بھی انتہائی جانبازی کے ساتھ دشمنوں سے جنگ کرتے ہوئے شہادت سے سرفراز ہو گئے۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پیارے دوستو، آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو لائک کرو، شیئر کرو اور چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دو۔ تھینکس فار واچنگ۔